बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस उम्मीद के साथ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। कप्तान ने FIA की मंजी ठोक दी। शहबाज गिल वेंटिलेटर पर, फवाद चौधरी की वफाकी हुकूमत को धमकी। पंजाब हुकूमत और कप्तान आमने सामने, हाशिम डोगर की बड़ी कार्रवाई पकड़ी गई। पीपल्स पार्टी की चाल, PTI ने कराची का जलसा मुलतवी कर दिया। ये तमाम तर तफसीलात आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स बॉक्स में अपने कीमती राय ज़रूर आगाह करें। जैसा कि नाजरीन आप लोग जानते हैं कि शहबाज गिल को कल जब पिम्स हॉस्पिटल के अंदर मुंतकिल किया गया तो हुकूमत और हुकूमत के सहाफ़ियों ने यह तासुर पैदा करने की कोशिश की कि ये भी ऐसा ही मामला है जैसा कि नवाज शरीफ का, जो कि अवाम से झूठ बोलकर लंदन के लिए फ़रार हो गए थे। और अब हमने भी यही तासुर पैदा करना है कि शहबाज गिल जानबूझकर ऐसा कर रहा है, वो कोई बीमार नहीं है। जबकि 5 रुकनी मेडिकल की टीम ने जो इब्तदाई रिपोर्ट जारी की उससे हकीकत वाज़ेह हुई कि शहबाज गिल की हालत वाकई ही सीरियस है और उनको वेंटिलेटर पर मुंतकिल किया गया है क्योंकि इनको सांस का भी मसला था। और आज की रिपोर्ट में मज़ीद इंकशाफात भी सामने आए हैं और 2 डॉक्टर्स का भी मज़ीद इजाफा कर दिया गया है और अब मज़ीद 10 टेस्ट किए जाएंगे और हाई कोर्ट के अंदर भी इसके हवाले से आज समाअत हुई है। लेकिन शहबाज गिल का मजाक उड़ाने की कोशिश की गई और उसको टॉर्चर किया जा रहा है। इस तमाम सूरत हाल में जज ने भी इनका फिर फिजिकल रिमांड जो है वो दे दिया है। और शहबाज गिल की तशवीशनाक जो हालत है उसके पेश नज़र फवाद चौधरी और तहरीके इंसाफ के दीगर रहनुमाओं ने आज हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। फवाद चौधरी ने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि अगर इस वक्त कोई लीडर है जिसकी एक आवाज़ पर करोड़ों अफराद निकलते हैं तो इमरान खान है और पाकिस्तान की आबादी को रिप्रेजेंट करता है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ कराची का शहर है और कराची में होने वाला जलसा भी हमारा तारीखी जलसा होगा। और हाई कोर्ट में शहबाज गिल की समाअत के हवाले से उन्होंने कहा कि आज उसकी समाअत होनी है और हम उम्मीद करते हैं कि हाई कोर्ट शहबाज गिल के हक़ में ही फ़ैसला देंगे। और शहबाज गिल के ऊपर क्योंकि इस वक्त जो है वो जिस तरह से तशद्दुद किया गया है और उनको कैद-ओ-बंद की जो मुसीबतें बर्दाश्त करना पड़ी हैं इसकी तारीख़ में पहले कोई मिसाल नहीं मिलती। और शहबाज गिल ने कोई ऐसी बात नहीं की जो कि मौलाना फजलुर रहमान भी ना कर चुके हों और ख्वाजा आसिफ ने भी ना की हो, नवाज शरीफ ने भी ना कही हो और मरियम नवाज ने भी ऐसी कोई बात ना कही हो। लेकिन रियासती टोका इस वक्त सिर्फ़ और सिर्फ शहबाज गिल के ऊपर ही वार करता हुआ नज़र आ रहा है और बाकी सारे जो लोग इसमें इन्वॉल्व हैं वो खड़े मुस्करा रहे हैं और हमें लंबे लंबे लेक्चर दिए जा रहे हैं। और ख्वाजा आसिफ के बारे में फवाद चौधरी ने कहा कि उस जैसा 2 नंबर आदमी अब हमें लेक्चर देगा कि पाकिस्तान की फ़ौज के साथ बड़ी ज़्यादती हो गई है, बल्कि ये वही ख्वाजा आसिफ है जिन्होंने कहा था कि पाकिस्तानी फ़ौज ने हमारी बोटियां नोच कर खा ली हैं और अब ये हमारे ख़िलाफ़ ऐसी बातें कर रहे हैं, इनको शर्म आनी चाहिए। और फवाद चौधरी ने यह भी कहा कि अवाम को फ़ौज के ख़िलाफ़ खड़ा करने की कोशिश की जा रही है और तहरीक इंसाफ इसकी खूब मज़म्मत करती है। और पाकिस्तान में इस वक्त सिर्फ 2 इदारे ऐसे हैं जो कि पाकिस्तान की सलामती के ज़ामिन हैं, एक तहरीक इंसाफ और दूसरी पाक फ़ौज। और इनके दरमियान इख्तिलाफ़ात पैदा करने की जो लोग कोशिश कर रहे हैं, किसी के हक़ में भी ये चीज़ फ़ायदा मंद साबित नहीं होगी। और नाजरीन, जैसा कि मैंने आपको कर्नल हाशिम डोगर साहब के बारे में बताया था अपनी पहली जो वीडियोज़ हैं उनमें कि वो इस वक्त पंजाब हुकूमत में कुछ भी करते हुए नज़र नहीं आ रहे। सिर्फ़ और सिर्फ वो इस वक्त जो है वो ट्विटर पर ही अपने जो फ़राइज़ मनसबी हैं वो ही अदा करते हुए नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा वो कुछ भी करते हुए नज़र नहीं आ रहे। जिस तरह के वो फ़ैसले जो कर रहे हैं इससे साफ ज़ाहिर हो रहा है कि वो इमरान खान के ख़िलाफ़ जो हैं वो इस वक्त खेलते हुए नज़र आ रहे हैं। और इसी हवाले से मैंने आपको ये भी बताया था कि कर्नल हाशिम ने एक ट्वीट किया था कि अगर इस्लामाबाद पुलिस जो है वो शहबाज गिल को जो है वो इस्लामाबाद जो है वो उनको लेकर जाती है तो उनके साथ ठीक नहीं होगा। जबकि इनसे कोई पूछे कि अडयाला जेल तो आपकी अपनी हुकूमत है तो फिर वहाँ शहबाज गिल के साथ इस किस्म का सलूक क्यों किया गया। और अपने दूसरे ट्वीट में उन्होंने ये भी कहा था कि ये 1 महीना गुजर गया है पंजाब हुकूमत को तहरीक इंसाफ के अंडर आए हुए, लेकिन 25 मई के हवाले से इन अफराद के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई जिन्होंने कानून को अपने हाथ में लिया था और उनके खिलाफ जो है वो पूरे पंजाब में अभी तक FIR दर्ज नहीं हुई हैं। और कल 2 बजे तक जी कार्रवाई ना की गई तो मैं ज़ाती तौर पर पूछूंगा। लेकिन नाजरीन, ये सिर्फ ट्विटर के ऊपर ही भड़के मारते हुए नज़र आए। इसके अलावा इन्होंने कोई कार्रवाई अभी तक ऐसी नहीं की जो कि काबिल तहसीन हो।
اور نہ صرف یہ، جیسا کہ میں نے آپ کو اپنی پچھلی ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ نہ صرف پنجاب پولیس بلکہ اسلام آباد پولیس شہباز گل کے معاملے کو لے کر آمنے سامنے آ چکی تھی۔ پنجاب حکومت پوری کوشش کر رہی تھی کہ شہباز گل کو ہسپتال منتقل کیا جائے، لیکن دوسری طرف اسلام آباد پولیس جو کہ رانا ثناء اللہ کا جن کے اوپر بہت زیادہ پریشر تھا اور اس معاملے کو خود مانیٹر کر رہے تھے، اور اسلام آباد پولیس کی پوری کوشش تھی کہ کسی نہ کسی طرح سے جو شہباز گل ہیں ان کو اپنی تحویل میں لے لیا جائے۔ اور رانا ثناء اللہ نے اس حوالے سے جو کہ ان کو ایک ڈائریکشن بھی دی تھی کہ اگر وہ جو مر بھی رہے ہیں لیکن پھر بھی آپ نے ان کو لے کر آنا ہے اور آپ نے پیچھے نہیں ہٹنا، اور آپ نے جو شہباز گل کو لازمی اپنی تحویل میں لینا ہے۔ اور پنجاب پولیس کی طرف سے بھاری نفری بھی وہاں پر تعینات کی گئی تاکہ جو اسلام آباد کی پولیس ہے وہ کوئی کارروائی نہ کر سکے۔ لیکن ناظرین، اس ساری سچویشن میں کرنل ہاشم ڈوگر نے جو فیصلہ کیا اس کے حوالے سے بہت سے سوالات جو ہے وہ اٹھنا شروع ہو چکے ہیں، کیونکہ فورسز کی آمنے سامنے آنے پر وزیر اعلیٰ پنجاب نے فیصلہ کرتے ہوئے پنجاب پولیس کو واپس بلا لیا اور 25 مئی کے واقعات کے حوالے پر کہا کہ یہ کارروائی آج سامنے آ جائے گی، اور جیل میں شہباز گل کے اوپر تشدد نہیں ہوا بلکہ پولیس کی تحویل میں ان کو مارا گیا ہے۔ وزارت داخلہ کا منصب تبدیل کرنا عمران خان کی جو ہے وہ ذمہ داری ہے، اگر وہ حکم دیں گے تو میں یہ جو سیٹ ہے وہ چھوڑ دوں گا۔ ناظرین، وزیر اعلیٰ پنجاب کا اس طرح سے بیان دینا، اس حوالے سے بہت سے سوالات جو ہیں وہ اٹھ کھڑے ہوئے ہیں، کیونکہ پہلے بھی انہوں نے اس سارے معاملے میں جس طرح کی کارکردگی دکھائی ہے وہ میں پہلے ہی آپ لوگوں کے سامنے رکھ چکی ہوں۔ کیونکہ اڈیالہ جیل کے اندر شہباز گل کے ساتھ جس قسم کا سلوک کیا گیا اس کے حوالے سے پی ٹی آئی سے بھی سوالات جو ہیں وہ پوچھے جا رہے ہیں کہ حکومت تو آپ کی ہے تو پھر اڈیالہ جیل کو ہینڈل کون کر رہا ہے۔ اور اس سارے معاملے میں وزیر اعلیٰ پنجاب کرنل ہاشم ڈوگر جو ہیں وہ کافی مشکوک کردار ادا کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اور اگر یہی صورتحال رہی تو عمران خان کے ساتھ جو کچھ مارچ اپریل میں ہو چکا ہے، جس میں اپنے گھر کے لوگوں نے جو خوفناک صورتحال بنائی، جس کے بدلے میں خان کو اپنے جو وزیر اعظم کی کرسی ہے اس سے پیچھے ہٹنا پڑا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس وقت پھر سے وہی ساری سچویشن بنانے کی کوشش کی جا رہی ہو تاکہ پنجاب میں عمران خان کی حکومت کو کمزور کیا جا سکے۔ اور ناظرین، اب آپ کو انتہائی اہم خبر سے آگاہ کرتے ہیں کہ عمران خان نے ایف آئی اے کی منجی ٹھوک دی۔ جی ہاں، عمران خان نے اس ایف آئی اے کا جو نوٹس انہوں نے عمران خان کو جاری کیا، عمران خان نے اس نوٹس کا جواب دینے سے انکار کر دیا ہے، لیکن یہ نوٹس بھیجنے والے کو عمران خان نے ایک پیغام بھی دیا ہے، کیونکہ کئی ممنوعہ فنڈنگ کا ہے، کیونکہ کیس ممنوعہ فنڈنگ کا ہے، اور ایف آئی اے کی آمنہ بے وہی خاتون ہے جو کہ مریم نواز کے قدموں میں جھکی جا رہی تھی، اور اس طرح کے لوگ ادارے کے اندر موجود ہوں جو کہ اداروں کے نام پر ایک بہت بڑا دھبا ہے، اور یہ عمران خان کے خلاف آرڈر دیں، عمران خان پیش ہو کر سارے معاملات کو سامنے لائیں۔ لیکن عمران خان نے اپنی لیگل ٹیم کے ساتھ مشورہ کیا تو انہوں نے کہا کہ ایف آئی اے کا کام ہی نہیں ہے، اس لیے عمران خان نے جواب دینے سے انکار کر دیا ہے، اور نہ صرف یہ بلکہ ایف آئی اے کو بھی واضح میسج دے دیا ہے کہ اگر اب آپ کی مرضی نہیں چلے گی اور اگر 2 دن کے اندر نوٹس واپس نہ لیا گیا تو آپ کو اس کا جواب دینا ہوگا، کیونکہ عمران خان نے کہا کہ میں آپ کو جواب دہ نہیں ہوں اور نہ ہی ایف آئی اے کو معلومات فراہم کرنے پر پابند ہوں، 2 دن کے اندر نوٹس واپس نہ لیا تو قانونی کارروائی کروں گا۔ اور تحریک انصاف کی جانب سے سابق اٹارنی جنرل انور منصور نے یہ جواب جمع کروایا ہے، اور جواب ایف آئی اے کمرشل بینک کی ڈپٹی جو ڈائریکٹر آمنہ بیگ کو بھجوایا گیا ہے۔ یہ وہی خاتون ہے جس کے بارے میں پہلے میں آپ کو بھی بتا چکی ہوں، اور اس جواب میں لکھا گیا ہے کہ پی ٹی آئی سے تفصیلات مانگنا ایف آئی اے جو ہے وہ اس کا کام نہیں ہے، اور ایف آئی اے حکومت کے زیر اثر ہے، کیونکہ یہ کام ایف آئی اے کا ہے ہی نہیں۔ الیکشن کمیشن نے فیصلہ نہیں دیا بلکہ رپورٹ جاری کی ہے۔ الیکشن کمیشن ایف آئی اے یا کسی اور ادارے کو رپورٹ پر یہ حکم جاری نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ کمیشن ہے، عدالت نہیں ہے، اور ایف آئی اے کے پاس 2002 کے پولیٹیکل آرڈر کے تحت کارروائی کا اختیار ہی نہیں ہے۔ اور جاری کیا گیا نوٹس ایف آئی اے ایکٹ سے بھی متصادم ہے۔ سپریم کورٹ متعدد فیصلوں میں الیکشن کمیشن کو انتظامی ادارہ قرار دے چکی ہے۔ الیکشن کمیشن عدالت نہیں ہے، اور اس پر عمران خان نے اپنا جواب جو ہے وہ دے دیا ہے۔ اور دوسری طرف پی ٹی آئی نے کراچی کا جلسہ ملتوی کر دیا ہے۔ حالیہ بارشوں کی وجہ سے جلسے کے لیے حالات سازگار نہیں ہیں،
اور اب راولپنڈی میں پی ٹی آئی جو ہے وہ جلسہ کرے گی، اس کے بعد کراچی کے حوالے سے نئے شیڈول کا اعلان کیا جائے گا، کیونکہ کراچی میں ہونے والا جلسہ پہلے مزار قائد پر ہونا تھا، لیکن اس کے بعد اس کو شاہراہ قائد پر منتقل کر دیا گیا، لیکن بارشوں کی وجہ سے وہاں پر اب اس قسم کے حالات نہیں ہے کہ وہاں پر جلسہ ہو سکے، اسی لیے پی ٹی آئی نے یہ فیصلہ کیا ہے اور انہوں نے کراچی کے جلسے کو جو ہے وہ ملتوی کر دیا ہے، اور اب جو ہے وہ سب سے پہلے راولپنڈی میں عمران خان جو ہے وہ جلسہ کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ نگہبان۔